अस्सलाम वालेकुम। आपने ठीक कहा कि वी आर नॉट लिविंग इन द एज ऑफ स्टोन। ये सही बात है, हम स्टोन एज में यानी पत्थर के दौर में नहीं रह रहे, अमली तौर पे तो नहीं रह रहे। और आपने सही कहा कि हम एग्रेरियन एज में भी नहीं रह रहे। आपने ये भी सही कहा कि हम इंफॉर्मेशन एज में रहते थे, अभी हम रह रहे हैं पता है किस हाइब्रिड एज में। वी लिव इन द हाइब्रिड एज। हाइब्रिड क्या है? हाइब्रिड की मानिए दो नस्ला मखलूत नस्ल, बाप इधर का, माँ उधर की, बाप उधर का, एक बाप दूसरा बाप, एक माँ दूसरी बाप, ये है हाइब्रिड। वी लिव इन द हाइब्रिड एज। पता है हाइब्रिड एज का ये है कि किरात से लेकर काम तक, आयल से लेकर एवरीथिंग, कार तक, एवरीथिंग इज हाइब्रिड। गोभी खाओ हाइब्रिड, खुरदनी तेल हो हाइब्रिड, कॉर्नफ्लेक हो हाइब्रिड, ग्रेन कोई भी सा लो हाइब्रिड, वाटरमेलन हाइब्रिड, गोभी तक भी। इसी वजह से जो पहले गोभी में जायका होता था, आप ईमान से बताएं क्या वो जायका पाया जाता है अब गोभी में? या टमाटर में जो वो जायका होता है, तरबूज में, खरबूज में, वो जो जायका आज से 15-20 साल पहले जो आपके यहाँ रहीम यार खान से या मीरपुर खास से या आपके यहाँ चारसदा से या मस्तोंग से जो भी फ्रूट आपके पास ये सब्जियां आती थी, वो कोई जायका, लज्जत उनमें, सेवर या फ्लेवर पाया जाता है? नहीं है ना। ये है हाइब्रिड का कमाल। अच्छा, जहां हाइब्रिड होगा वहां हेल्थ हैजर्ड्स होंगे ही होंगे, हेल्थ की तबाही, गुर्दे चट। जहां भी हाइब्रिड होंगे वहां जमीन की फर्टिलिटी तबाह, द फर्टिलिटी ऑफ द सॉइल एट स्टेक एंड द हेल्थ ऑफ द ह्यूमन बीइंग इज एट स्टेक। पता है सबसे बड़ा अलमिया यह है कि दुनिया के अंदर 10 जो बड़ी हाइब्रिड सीड प्रोड्यूसिंग कंपनीज है ना, उसमें 2 तो यूएस की हैं, 2 यूएस की हैं, एक चाइना की है, 2 जर्मनी की है, एक फ्रांस की है, एक डेनमार्क की है। वहां प्रोड्यूस किए जाते हैं ऑर्गेनिक एंड नेचुरल नॉन हाइब्रिड फूड्स एंड सीड्स, और यहां भरमार है हाइब्रिड सीड्स की। हाइब्रिड सीड्स का आपको मैं बताता चलूं कि 2021 में आलमी मार्केट में उन्होंने तकरीबन कहते हैं कि 25.2 बिलियन अमेरिकन डॉलर्स का बिजनेस किया है हाइब्रिड कंपनीज ने। 25.2 बिलियन अमेरिकन डॉलर्स। और कहते हैं कि 2026 में ये तकरीबन 34-35 बिलियन पॉइंट समथिंग यूएस अमेरिकन डॉलर्स का बिजनेस कैप्चर कर लेंगे। और सबसे ज्यादा जो डिमांड है, जो फूड इनसिक्योरिटी वाले मुल्क या जिनकी सबसे ज्यादा पॉपुलेशन है जिन ममालिक की, उनमें की जाती है। और फिर वो क्या करते हैं, इन्हीं हाइब्रिड सीड्स को पाकिस्तान के अंदर प्रमोट करते हैं। अच्छा, ये जब से हाइब्रिड सीड्स पाकिस्तान के अंदर आए हैं, द फर्टिलिटी ऑफ द सॉइल हैज बीन irreparably damaged. The health of the people has been irreparably damaged. अच्छा, इससे हट के आपको मैं बताऊं, अच्छा ये फकत इसके 2-3 फायदे हैं हाइब्रिड सीड के, कि भाई उसकी जो ग्रोथ होती है वो फास्टर होती है, इजियर होती है, और ये जो इनके बीज होते हैं वो स्ट्रेस ड्यूरेबल होते हैं, स्ट्रेस ड्यूरेबल। अच्छा, जमीन के यहां जो स्ट्रेस ड्यूरेबिलिटी उनके अंदर होती है, फ्रूट वाफर मिकदार में देते हैं, लेकिन न उसके अंदर वो जायका होता है, न वो सेवर होता है, न वो फ्लेवर होता है, न वो न्यूट्रिएंट्स जो न्यूट्रिशियस होना चाहिए, जिस तरह फूड को या जिस तरह सब्जी को या उस खुराक को, ग्रेन को, वो ये ग्रेन नहीं होते, ये सीरियल्स होते हैं इस तरह के। और जिसकी वजह से मैं आपको बताऊं, और ये जो किसान हैं हमारे, जो हारी हैं, जो मज़ारे हैं, जो ग्रोअर्स हैं, इधर जो प्रोग्रेसिव ग्रोअर्स भी हैं, उनके लिए तो ये तबाही का सामान है ना, क्योंकि यू कैन नॉट रिप्रोड्यूस देम, यू कैन नॉट रिटेन देम।
یہ سب سے بڑی ان بیجوں کی یعنی ہائیبریڈ سیڈز کی یہ ہے کہ پہلے کے کسان جو تھے، جو گروز تھے، جو ہاری تھے، مزارے تھے، وہ اپنی نان ہائیبریڈ سیڈز رکھتے تھے نا، تو وہ نیچرلی پروڈیوس سیڈز ہوتے تھے ان کو they used to use it the coming days in the coming years. اب ان کو آپ ریٹین نہیں کرتے، آپ نے ایک پیکٹ لینا ہے اور وہ پیکٹ کیا زیادہ مہنگا ہے، ویری ایکسپینسو. آپ نے ایک پیکٹ خرید رہا ہے، وہ 20,000 کا بھی ہو سکتا ہے، 30,000 کا بھی ہو سکتا ہے، 40,000 کا بھی ہو سکتا ہے. اور اس میں پھر دوسری بات یہ ہے کہ غذائیت بھی نہیں ہوتی. اور چوتھی اس میں دوسری بات یہ تیسری، اور ان بیچوں کو آپ بچا نہیں سکتے. یو کین ناٹ پروٹیکٹ دیم. یہ ہوتا ہے کہ اب وہ چلو ہم مان لیتے ہیں کہ بھائی وی لیو ان دا ورلڈ آف بایو ٹیکنالوجی، اور جس کے نتیجے میں بھائی ان ہائیبریڈ سیڈز کو پروڈیوس کیا گیا ہے. لیکن ہمارے ہاں جو کسان ہیں، جو گروورس ہیں، جو مزارے ہیں، آپ تو بخوبی جانتے ہیں نا، زیادہ تر ناخواندہ لوگ ہیں بیچارے، وہ ٹریڈیشنل اسٹائل میں کرتے ہیں. ان کو بیج تو دیا جاتا ہے، بھائی یہ پرچیز کر لیا کسی کمپنی والے سے، کسی ایجنٹ سے، انہوں نے بیج خرید کر لیا، ہائیبریڈ سیڈ لے لیا. اور ان پہ زیادہ تر میں نے خود دیکھا ہے کہ وہاں پہ جو انسٹرکشنز ہاؤ ٹو یوز دیم، کس طرح کتنا پانی دینا چاہیے، کتنی پیسٹی سائڈس، انسیکٹیسائڈس اور کس طرح ہربی سائڈس کو استعمال کرنا چاہیے، وہ نہیں لکھا ہوتا. اگر لکھا بھی ہوتا ہے تو انگلش زبان میں لکھا ہوتا ہے، یا اگر لکھا بھی ہوتا ہے تو دے آر انیبل ٹو انڈرسٹینڈ اٹ. تو پھر وہ کیونکہ جو وہ ایجنٹ رکھتے ہیں نا فیلڈ کے اندر، یہ جو بہت بڑی جو ٹاپ 10 کمپنیز آف دا ورلڈ ہیں، وہ ہائر کر لیتے ہیں لوکل کوئی ایجنٹ جو ہوتا ہے، وہ ان کو بمپر کراپ کی لالچ میں نا اتنے ہیوی ڈوز دے دیتے ہیں ہائیبریڈ سیڈ کی پروڈکشن کے لیے. تو آگے جا کے وہ انسانی صحت کے لیے بہت نافقت، ان کی اسکن کے لیے تباہ کن ثابت ہوتے ہیں، لیکن گردے اور بہت ساری اور بیماریاں، اور سب سے بڑی بات ہائپر ٹینشن کی بیماری ان کو لگتی ہے نا، ہائپر ٹینشن کی بیماری، ہائپر ٹینشن کی گردے تو تباہ ہو جاتے ہیں، لیکن اور بھی بہت ساری بیماریاں ان کو لگتی ہیں. لیکن کیونکہ یہ انٹرنیشنل مارکیٹنگ ہے اور اشتہار بازی پہ چلتا ہے، تو ظاہر ہے ان کو پروموٹ نہیں کیا جائے چیزوں کو جو ان کی خامیاں ہیں بیجوں کی. اچھا اصل گھر یہ بات یہ ہے، پھر میں دوبارہ سوال کرتا ہوں، واقعی اتنے پروڈکٹیو اور اتنے بینیفیشل ہیں، تو وہ جو ممالک جہاں پہ انہوں نے جن کی یہ کمپنیاں ہیں، ان چیزوں کو کیوں نہیں وہ پروموٹ کر رہے ہیں؟ اچھا کر بھی رہے تو وہاں پروگریسو فارمنگ جس انداز سے کی جاتی ہے، یا ان کے جو ایگریکلچرسٹ ہوتے ہیں یا ایگریرین سائنس والے لوگ ہوتے ہیں، وہ ان کی ہیلپ کرتے ہیں، پراپر سپورٹ دی جاتی ہے. یہ ہمارے یہاں ایگریکلچر ایکسٹینشن ڈپارٹمنٹ ہے صوبوں کے اندر، وہ کتنا فعال ہے وہ آپ کے سامنے. تو انسان کی ہیلتھ بھی تباہ، اور ہمارے جیسے ملک اس کا زیادہ تر ہائیبریڈ سیڈ پہ انحصار جو ہے نا، وہ سلامتی کے لیے خطرات کا باعث بنتا ہے. آپ کی ایک تو اکانومی بھی تباہ، بیکاز فار پیکٹ آف سیڈس یو ہیو ٹو پے تھاؤزنڈس آف روپیز، ہے نا بات. اور دوسری بات آپ کی ایگریکلچر کی جو فرٹیلٹی ہے، رچنس آف دا سوائل، وہ بھی تباہ. تو میری گزارش یہ ہے کہ ہمارے جو PARC NARC جیسے جو قومی ادارے ہیں اسلام آباد بیسڈ، ہونا تو ان کو میرے خیال میں رحیم یار خان میں، میرپور خاص میں ہونا چاہیے تھا، لاڑکانہ میں ہونا چاہیے تھا. اسلام آباد میں بیٹھے رہنے کے بہتر ہے کہ وہیں پہ فیلڈ میں ہوتے. اسلام آباد میں جو تحقیق کرتے ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں. ان کو چاہیے کہ کیپنگ ان ویو دی انوائرمنٹ آف پاکستان کے جو زمینی حقائق ہیں، انوائرمنٹل فیکٹرز ہیں، اس کو مد نظر رکھتے ہوئے پاکستان بیسڈ ہائیبریڈ سیڈز پروموٹ کریں، ڈیولپ کریں. اس میں سندھ ایگریکلچر یونیورسٹی ٹنڈوجام اور اس طرح کے جو بہت سارے ادارے ہیں اور ملک کے اندر، وہ مل کے keeping in view the economy of the country, environment of the country and health of the people رکھیں، تاکہ آپ کی اکنامک سیکیورٹی کو اینڈ ایگریکلچر سیکیورٹی کو نقصان ہونے کے خطرات اور خدشات کو کم کیا جا سکے.